अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फज़ल व करम से बिल्कुल ठीक-ठाक होंगे और खैरियत से होंगे। आज की हमारी रेसिपी है, थंबनेल देख के और टाइटल देख के आपको पता चल गया होगा। आज की हमारी रेसिपी है चिकन फ्राइड राइस की, जो बहुत ही ज़बरदस्त सी रेसिपी है। और देखें माशाल्लाह से कितना कलरफुल सा इसका लुक है। इसके साथ रायता है एक बिल्कुल लाइट मिर्चों का और एक तेज़ मिर्चों का। देखें माशाल्लाह कितना कलरफुल और कितना ज़बरदस्त सा इसका लुक है। तो चलें फिर करते हैं बनाना स्टार्ट। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। वेजिटेबल्स आपको अपने टेस्ट के हिसाब से लेनी है, कम ज़्यादा। मैंने लिए गाजर, गोभी, शिमला मिर्च, चिकन है ये अजीनोमोटो है, ये 1 टेबल स्पून लिया है। चिकन आप कम ज़्यादा अपने टेस्ट के हिसाब से लें। सिरका 2 टेबल स्पून है, सोया सॉस 2 टेबल स्पून है और ब्लैक पेपर 1 टेबल स्पून है। लहसुन अदरक का पेस्ट है और ये 3 से 4 हरी मिर्चें जिसको मैंने थोड़ा मोटा मोटा सा कूट लिया है। एक पतीली में पहले हम करेंगे पानी को बॉयल और उसके अंदर हम ऐड कर देंगे कुकिंग ऑयल। 2 टेबल स्पून कुकिंग ऑयल ऐड करेंगे और उसके अंदर ऐड कर देंगे नमक और इसके अंदर आने देंगे बॉयल। जब ये पानी में बॉयल आ जाएगा तो फिर हम इसमें डालेंगे राइस और उसके बाद करेंगे उनको बॉयल। राइस मैंने भिगोए हुए हैं, 30 मिनट्स मैंने राइस को भिगो दिया है। हमें चावल लेने हैं बासमती और ये देखें पानी में बॉयल आ चुका है। अब इसके अंदर ऐड करेंगे चावल। एहतियात के साथ, पानी गर्म है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सारे चावल इसके अंदर ऐड कर देंगे और चावल की क्वांटिटी है 3 पाव। 3 पाव से ये थोड़े ज़्यादा हैं राइस। ये देखें इसमें बॉयल आ गया है। हमें 75% इसको 80% हम इसको कर लेंगे बॉयल। उसके बाद स्टैंड कर लिया और फिर हमने इसके अंदर डाला है कुकिंग ऑयल। 4 to 5 टेबल स्पून मैंने इसके अंदर ऐड किया है कुकिंग ऑयल और इसके अंदर ऐड करूँगी एक मीडियम साइज़ की प्याज जिसको मैंने बारीक कटिंग कर लिया है और इसके अंदर ऐड करेंगे और इसको करेंगे हल्का सा फ्राई। इसको ज़्यादा नहीं करूँगी, हल्का सा फ्राई करूँगी। इसके बाद इसमें ऐड कर दूँगी चिकन। चिकन ये बोनलेस है, ये आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा इसमें चिकन को ऐड करें। इसको करेंगे थोड़ा सा कुक। ये देखें ये अच्छे तरीके से कुक हो रही है, बहुत ज़बरदस्त सी ये रेसिपी है। और अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। सबकी रेसिपीज़ में काफ़ी फ़र्क होता है, हर कोई अपने अपने हिसाब से बनाता है ये। और जो ये मैंने जिस तरीके से बनाया है, अक्सर जो लोग बना रहे होते हैं उसमें कोई चीज़ किसी में स्किप होती है, किसी में नहीं। देखें 5 मिनट मैंने इसको कवर करके रखा है। उसके बाद ये देखें इसमें अभी पानी है, मैंने 5 मिनट के लिए रख दिया था इसको कवर करके। अब इसके अंदर मैं ऐड करूँगी ये हरी मिर्चें जो मैं पहले ब्लैक पेपर यूज़ किया है इसमें। ये 1 टेबल स्पून है भर के ब्लैक पेपर। उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे ये पिसी हुई मिर्चें। ये सिर्फ़ हरी मिर्चें हैं 3 से 4 जिनको मैंने थोड़ा मोटा सा दरदरा सा कूट लिया है। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें, चाहें तो स्किप कर दें। इससे इसमें हल्का सा मिर्चों का टेस्ट आएगा, इस वजह से मैंने इसमें ऐड करी है। सबकी रेसिपीज़ बिल्कुल डिफरेंट होती हैं। और ये अजीनोमोटो है, ये मैंने 1 टेबल स्पून इसके अंदर डाला है। तो सब की रेसिपीज़ बिल्कुल डिफरेंट होती हैं, सबके तरीके बिल्कुल डिफरेंट होते हैं। ये जिस तरीके से ये मैंने बनाया है कि माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त बनी है। अब इसके अंदर हम ऐड करेंगे गाजर। गाजर को थोड़ा टाइम लगता है कुक होने में, इसलिए पहले इसमें गाजर ऐड करेंगे। इसमें वेजिटेबल्स आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें, कम ज़्यादा। और जो वेजिटेबल्स आपको अच्छी लगती हैं वो इसके अंदर आप ऐड कर दें। मटर अभी नहीं थे उस टाइम जब मैंने ये बनाई है, तो वरना इसके अंदर मटर भी ऐड करते हैं। तो वेजिटेबल्स आप अपने हिसाब से डालें जो आपको पसंद है और जितनी क्वांटिटी आपको रखनी है। देखें इसको हम करेंगे थोड़ा कुक। और अब इसके अंदर मैं ऐड करूँगी शिमला मिर्च, ये मैंने कम इसमें ऐड करी है। आप चाहें तो उसको ज़्यादा भी क्वांटिटी कर सकते हैं। बहुत ज़बरदस्त सी ये रेसिपी बन के तैयार हुई थी और टेस्ट भी माशाल्लाह इसका बहुत ही अच्छा है। अब इसके अंदर ऐड कर देंगे सोया सॉस जो 2 टेबल स्पून है। सोया सॉस इसमें ऐड करेंगे और अब इसको करेंगे अच्छे तरीके से, हमें इसकी करनी है कुकिंग।
تاکہ اس میں جو ہم نے ویجیٹیبلس ڈالی ہیں وہ تھوڑی سافٹ ہو جائیں۔ دیکھیں ہم نے اس کو اچھے طریقے سے کوک کر لیا ہے۔ اب اس کے اندر ہمیں کرنا ہے ایگ فرائی۔ آپ چاہیں تو ایگ کو الگ سے فرائی کر لیں، پھر لیئر کے ٹائم پہ آپ اس کو چھوٹے چھوٹے پیس ڈال لیں۔ اور انڈے میں نے ایک یہ ایگ ہے، اس کے اندر میں نے ایڈ کرا ہے تھوڑا سا نمک اور تھوڑی سی کالی مرچیں پسی ہوئی۔ تو آپ اپنے حساب سے اگر چاہیں تو اس کو الگ سے فرائی کریں اور لیئر کے ٹائم پہ آپ اس کو ڈال دیں۔ زیادہ اس کو نہ اس کے اندر ہی نہ مکس کریں، میں نے اس میں ہی مکس کرا ہے۔ تو بس آپ کی چوائس، آپ کا کچن، آپ کی ریسیپی، تو چوائس آپ کی کہ اگر آپ چاہیں تو اس کو الگ سے ایگ فرائی کر کے لیئر میں ڈالنا چاہیں تو لیئرز میں آپ اس کو ڈال دیں، اور اسی میں ہی مکس کرنا چاہیں تو اس طرح مکس کر دیں۔ میں نے اسی میں اس کو کوک کر کے اور اس میں ہی اچھے طریقے سے بالکل مکس کر لیا ہے۔ تو یہ دیکھیں انڈا فرائی ہو چکا ہے، اور اب میں اس کو فرائی ہونے کے بعد اس میں ہی اچھے طریقے سے کر دوں گی مکس۔ یہ دیکھیں اس کی ہم نے کر لی ہے مکسنگ، اور بہت ہی زبردست دیکھیں اس کا لک ماشاءاللہ کتنا کلرفل سا اس کا لک لگ رہا ہے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے بہت زبردست سا ہے۔ اور اب ہم اس کے اندر ایڈ کر دیں گے یہ بند گوبھی، کیونکہ یہ بہت جلدی کوک ہو جاتی ہے، اسی لیے اس کو بالکل لاسٹ میں ایڈ کریں۔ اب ہم اس کو کریں گے مکس، اور یہ دیکھیں اس میں نے ایڈ کیا ہے چلی سوس، یہ 2 ٹیبل اسپون ہے، یہ آپشنل ہے۔ اور سرکہ ایڈ کریں گے، یہ بھی 2 ٹیبل اسپون، اور اس کی کر لیں گے بہت اچھے طریقے سے مکسنگ۔ جو لوگ بالکل اسپائس پسند نہیں کرتے وہ ان کے لیے تو یہ بہت ہی زبردست سی ریسیپی ہے، کیونکہ بالکل ہلکی اس میں اسپائس میں نے تو ایڈ کری ہے، اگر نہ ایڈ کرنا چاہیں تو نہ کریں۔ یہ دیکھیں یہ ماشاءاللہ سے بالکل ریڈی ہے، کتنا زبردست ماشاءاللہ سے اس کا لک ہے۔ اب ہم اس کو کر لیں گے الگ۔ یہ دیکھیں میں نے سارا ایک پلیٹ میں نکال کے اس کو رکھ دیا ایک سائڈ پہ، کیونکہ اب ہمیں اسی پتیلی میں لگانے ہیں چاولوں کی لیئر۔ پہلے اس کے اندر میں تھوڑا سا ڈالوں گی کوکنگ آئل، اور 2 ٹیبل اسپون میں نے اس کے اندر یہ کوکنگ آئل ایڈ کرا ہے، اور اس کے بعد ہم اس کے اندر دیں گے چاولوں کو لیئر۔ چاولوں کو ہمیں بہت زیادہ نہیں پکانا ہے، کیونکہ بہت سے لوگ ہوتے ہیں جو اتنا زیادہ اس کو کوک کر دیتے ہیں کہ وہ بالکل سافٹ ہو کے لڈو ٹائپ کے بن جاتے ہیں چاول، تو اس طرح نہیں کرنا ہے۔ بریانی میں اور کھچڑی میں بہت فرق ہوتا ہے، تو اتنے زیادہ چاول کو کبھی بوائل نہ کریں بریانی کے کہ وہ بالکل جڑ جائیں آپس میں اور وہ بالکل ہی عجیب سے لگیں۔ بریانی کے چاول ہو تو سافٹ، پر اتنے اس طرح نہ ہو کہ وہ بالکل جڑ جائیں، پھر وہ ان کا لک اور ٹیسٹ بالکل بھی نہیں اچھا لگتا۔ یہ دیکھیں ساری میں نے ایک ہی ساتھ ایک ہی لیئر میں ایڈ کر دوں گی، آپ چاہیں تو اس کے الگ الگ لیئرز بھی بنا سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں سارا ایک ساتھ ڈال دیا، باقی کے جو چاول رہ گئے وہ بھی اس کے اندر کریں گے ایڈ، اور پھر اس کو رکھیں گے ہم دم پر کچھ دیر کے لیے، 10 منٹ کے لیے اس کو لو فلیم پہ رکھیں گے، کیونکہ چاول ہمارے کافی حد تک کوک ہوئے ہیں۔ دیکھیں ماشاءاللہ ایک ایک دانہ بالکل الگ ہے چاول کا۔ اس کو اچھے طریقے سے پھیلائیں گے اور 10 منٹ کے لیے اس کو رکھیں گے دم پہ، اس کے بعد ہم کریں گے اس کی مکسنگ۔ پلیز ویڈیو کو کمپلیٹ دیکھا کریں، اور ویڈیو اچھی لگ رہی ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک کر دیے گا، اور جو نیو ہیں ان سے ریکویسٹ ہے کہ وہ چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ 10 منٹ دیکھیں گزر چکے ہیں، اب ہم کریں گے اس کی بہت اچھے طریقے سے مکسنگ۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے اس کی اب ہم کریں گے پورے مکسنگ اچھے طریقے سے، تاکہ یہ سارا مسالہ اور یہ چاول آپس میں ہو جائیں مکس۔ بہت ہی ایزی یہ ریسیپی ہے اور بہت ہی ٹیسٹی یہ ریسیپی ہے، اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ یہ میں نے فرسٹ ٹائم یہ ٹرائی کری ہے، اور فرسٹ ٹائم میں ہی ماشاءاللہ یہ بہت ہی زبردست بنی ہے ریسیپی۔ اس سے پہلے میں نے کبھی یہ ٹرائی نہیں کری تھی۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے اس کا کلر دیکھیں، اس کا لک دیکھیں کتنا ہی زبردست اس کا کلر ہے، اتنا بہت ہی زبردست اس کا لک ہے۔ اس کی ہم کریں گے بہت اچھے سے مکسنگ۔ یہ بالکل بن کے تیار ہے۔ ویڈیو اچھی لگی تو پلیز ویڈیو کو لائک کر دیے گا۔ تو چلیں پھر کرتے ہیں اس کو ڈش آؤٹ اور دیکھتے ہیں اس کا فائنل لک۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے
تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ ہم نے اس کو کر لیا ہے ڈش آؤٹ. بالکل کلرفل سی ہمارے پاس چکن فرائیڈ رائس بالکل ریڈی ہیں. اس کے ساتھ 2 رائتے میں نے بنائے ہیں، ایک بالکل وداؤٹ اسپائسز بنایا ہے اور ایک میں ہم نے تھوڑا سا اسپائس ایڈ کیا ہے یہ. اور اسی کے اندر میں نے پیاز تھوڑی سی ایڈ کری ہے اور تھوڑی سی میں نے اس کے اندر ویجیٹیبلس ایڈ کری ہیں رائتے میں. اور یہ دیکھیں ہمارے چکن فرائیڈ رائس ہمارے بالکل ریڈی ہیں. میری ویڈیو اچھی لگی تو پلیز ویڈیو کو لائک کیجیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جب تک کے لیے اللہ حافظ.